بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ بہت اچھے ہوں گے اور میری ویڈیوز کو لائک کر رہے ہوں گے. فرینڈس, آج جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت خوبصورت, بہت پیارے بکروں پہ مشتمل ہے. چونکہ عید آنے والی ہے اس لیے میں نے سوچا آپ کے ساتھ بہت خوبصورت پیارے بکروں کی تصویریں شیئر کروں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.